اہم خبر شامل کریں۔ سپریم کورٹ میں آئندہ ہفتے کئی اہم مقدمات کی سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ میں اہم عدالتی ہفتہ 5 اگست سے شروع ہوگا۔ شریعت اپیلیٹ بینچ میں پیر سے مقدمات کی سماعت کا آغاز ہوگا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں شریعت اپیلیٹ بینچ دہائیوں پرانے مقدمات سنے گا تو صحافیوں کو ہراساں کیے جانے پر از خود نوٹس کی سماعت بھی ہوگی۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں تفصیلی فیصلہ بھی جاری ہونے کا امکان ہے۔ کاز لسٹ کے مطابق 5 اگست سے 8 اگست تک چیف جسٹس کی سربراہی میں 5 رکنی شریعت اپیلیٹ بینچ کے سامنے 20 مقدمات مقرر ہیں۔ 35 سال پرانی شریعت اپیلیں سنی جائیں گی۔ الیکٹورل نظام کے غیر اسلامی ہونے سے متعلق 1989 کی ایک اپیل بھی شامل ہے۔ سپریم کورٹ میں 8 اگست کو صحافیوں پر تشدد اور انہیں ہراساں کیے جانے پر سو موٹو کیس کی سماعت ہوگی۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں بینچ نے سینئر صحافی ابصار عالم پر حملے، اسد تور پر تشدد اور مطیع اللہ جان کو اغوا کیے جانے کے مقدمات میں پیش رفت رپورٹ مانگ رکھی ہے۔ 5 اگست سے شروع ہونے والے ہفتے کے دوران ہی نیب ترامیم کالعدم قرار دینے کے فیصلے کے خلاف حکومتی اپیل پر فیصلے کا بھی امکان ہے، جبکہ عدالت عظمیٰ سے مخصوص نشستوں کے کیس میں تفصیلی فیصلہ بھی جاری ہو سکتا ہے۔ سپریم کورٹ میں آئندہ ہفتے کئی اہم مقدمات کی سماعت ہوگی۔ سپریم کورٹ میں اہم عدالتی ہفتہ 5 اگست سے شروع ہوگا۔ شریعت اپیلیٹ بینچ میں پیر سے مقدمات کی سماعت کا آغاز ہوگا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں شریعت اپیلیٹ بینچ دہائیوں پرانے مقدمات سنے گا تو صحافیوں کو ہراساں کیے جانے پر از خود نوٹس کی سماعت بھی ہوگی۔